ایک نوعے کے اور کچھ شعر آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. اسے تحریر کیا ہے جناب آصف بجنوری صاحب نے. سماعت فرمائیں گے. ہائے علی ہائے علی ہائے علی. اس نوعے کی فرمائش ہے اور فرمائش کے طور پہ یہ نوعہ پیش کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں. سماعت فرمائیں گے. I'm
جسم جلا دینا مرقد پہ سکینہ کے ایک شمع جلا دینا زندہ کی فضا
سب میرے ساتھ مل کر اپنے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ ہے تنگاویت کریں گے. سب ممنی سے گزارش ہے اپنے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں گے. جلتے ہو کیوں علی کے کمالات دیکھ کر؟ عزت تو خدا بھی دیتا ہے ذات دیکھ کر, اور ملتی جو ایسے ویسے کو ہلتی نہ زلف خار, تلوار رب نے دی ہے مگر ہاتھ دیکھ کر. کہہ دو مغلول ہواؤں سے بیابانوں میں, سب مومنین سے گزارش ہے کہ سب اپنے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں گے. کہہ دو مغرور ہواؤں سے بیابانوں میں, عشق حیدر کے دیے جلتے ہیں طوفانوں میں. کہہ دو مغرور ہواؤں سے بیابانوں میں, عشق حیدر کے دیے جلتے ہیں طوفانوں میں. سین سے ہے ساقی بھی علی, اور سین سے ہے شافی بھی علی, اور عین سے نام علی کا علی. تو خبر کے باہر جو کر لے تیری خبر کے اندر علی علی, تو خبر کے باہر جو کر لے تیری خبر کے اندر علی علی. اب سب مومنین سے گزارش ہے میرے ساتھ ساتھ نعرہ حیدری کا ویٹ کریں گے کہ شاہ مردان شیر پیچھے والوں سے بھی گزارش ہے ہر جہاں علی ملیں گے ندامت بچائیے, ہر جہاں علی ملیں گے جو باہر کھڑے ان سے بھی گزارش ہے کہ اپنے اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں گے کہ ہر جہاں علی ملیں گے ندامت بچائیے, اور بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے. شاہ مردان شیر شاہ مرداش جی ازدان قوت پرور